کی تباہ کر. عزاداری اگر قرآن سے نہ ہوتی تو کب کہیں ماتم حسین نہ کرتے. اگر ہم نے قرآن میں انبیاء کا ماتم دیکھا تو ہم ماتم کرتے. قرآن دلیل ہے ہماری عزاداری کی, قرآن دلیل ہے ہماری مجلس کی, قرآن دلیل ہے ہمارے ایمان و دین کی. جن کو مانتے ہیں اس کی دلیل قرآن. اب ہم نہیں کہتے کسی سے کہ تم بھی اسے مانو جسے ہم مان رہے ہیں, اسے مان لو جسے اللہ منوا رہا ہے, اسے اللہ کا نبی منوا رہا ہے, صلوات پڑھ لے محمد والے محمد. آج تو الحمدللہ پوری کتب پوری لائبریری جو ہے نیٹ پہ پڑی ہوئی ہے. آج کوئی یہ اشکال اور سوال نہیں کر سکتا مجھے نہیں معلوم کہاں کیا ہے. آج تو آپ گوگل پہ بولیے, گوگل نے اتنا بڑا فائدہ کریے کہ آپ گوگل پہ کچھ بھی بولیے آ جائے گا اور تاریخ آپ کے سامنے آ جائے گی جو بھی جائے. اب ہمیں نہیں کسی کو کہنا ہے کہ آپ شیعہ بنو, اور حسین کو ماننے کے لیے شیعہ ہونا شرط نہیں ہے, انسان ہونا شرط ہے. حسین کو صرف شیعہ ہی نہیں مانتے, کائنات کے جتنے شریف انسان ہیں وہ سب علی اور حسین کو اصلی مانتے ہیں. صلوات پڑھتے محمد. مجھے بتائیے کیا نظام الدین اولیاء شیعہ ہے؟ مون الدین چشتی اجمیر میں سونے والا شیعہ ہے؟ کہیں سوال حیات میں مجھے دکھا دو کہیں شیعہ دکھا ہو. لیکن وہ کہہ دیا جو شیعہ بھی نہ کہہ سکا, شاہ اسد حسین بادشاہ اسد حسین دی نسل حسین دی پنا اسد حسین, چھوڑا ہی نہیں کوئی جو حسین کے دامن میں نہ ہو. صلوات پڑھے محمد والے محمد. ہم اپنوں کے ساتھ جائیں گے, تم اپنوں کے ساتھ جانا. ابھی تو آخرت میں معلوم ہوگا کہ وہاں کون کام آتا ہے. لیکن میں نے روایت میں پڑھا دنیا کی ذمہ داری تو سارے رہبروں نے لے لی, آخرت کی ذمہ داری علی کے سوا کسی نے نہ لی. ہماری محبت لے کے آنا, ہم قبر میں بھی ملیں گے, جنت کے دروازے پہ بھی ملیں گے, کوثر پہ بھی ملیں گے, سیرات پہ بھی ملیں گے. وہ کوئی یہ دعویٰ کرنے والا تو آئے ہم بھی قائل ہو جائے. ہم نے دیکھا دنیا میں بتاتے تو بہت ہے اچھا کام کرو. لیکن جب آخرت کا معاملہ آتا ہے تو سارے بڑے سے بڑے رہبر خاموش نظر آتے ہیں. کہ نہیں وہاں کے بارے میں نہیں ہے, وہاں کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے. وہاں تو اللہ جانے یا اللہ کے نیک بندے جانے یا اللہ کے ولی جانے. دیکھو جو وہاں کی ذمہ داری لے رہا ہو, اور دیکھیے وہاں کی ذمہ داری آخرت کی کوئی لیتا ہے جس کی ضمانت میں جنت ہو. حسین نے کربلا میں ثابت کر دیا کہ ہم وہاں کی ذمہ داری لے سکتے ہیں, اس لیے کہ اللہ نے جنت کو ہماری ضمانت میں بنایا. یہی تو جملہ تھا شب عاشور حسین کے جانے والے جب جمع ہوئے اور آخری اجتماع ہوا کربلا میں شب عاشور, مولا حسین یہی تو فرما رہے تھے چلے جاؤ مجھے چھوڑ کر, جنت کی فکر نہ کرو, مجھ سے پہلے تم جنت میں داخل کیے جاؤ گے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ عام آدمی نہیں کہہ رہا ہے, جنت کا سردار. دیکھیے اچھے اعمال کر کے جنتی ہونا اور ہے, جنت کا سردار ہونا اور ہے. سلام تو لے محمد والے محمد. نیک اعمال کر کے حاضر پڑھ کے عبادت کر کے جنتی تو بن سکتے ہیں, لیکن سرداری نہیں مل سکتی. جنت کا سردار حسین الحسن بن حسین سید شباب ہے جنت. نبی کریم نے فرمایا حسن حسین جوانان جنت کے سردار.
طالبہ کسی سے نہیں ہے کہ آپ اپنا مذہب بدلو، رہبر بدلو، اپنا راستہ چینج کرو، نہیں، جس کو مان رہے ہو مانو، جس کی تباہ کر رہے ہو کرو، لیکن ذرا اپنی جگہ بیٹھ کے سوچو، جسے مان رہے ہو کیا ان کا نام اللہ کی نماز میں لے سکتے ہو؟ کیا ان کا نام اللہ کی نماز میں لے سکتے ہو جسے اپنا رہبر تسلیم کر رہے ہو دنیا کا بھی اور دین کا بھی؟ نہیں، اگر نماز میں کسی کا نام لیا جائے تو نماز باطل، لیکن ہم جن کو مانتے ہیں اگر ان کا نام اللہ کی نماز میں نہ لیا جائے تو نماز نماز نہیں رہتی۔ تشاؤد ہے، تحیہ سلام نہیں ہے، تشاؤد تحیہ ہے۔